बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में जो सूरत हाल चल रही है, एक जानिब पासपोर्ट मिलते ही जो पहली अवेलेबल फ़्लाइट थी उससे मरियम नवाज शरीफ लंदन तो जा चुकी हैं, लेकिन एयरपोर्ट से जो विजुअल्स सामने आए हैं जो एक मीडिया के सामने एक साइड ऑफ द पिक्चर पोर्ट्रेट की जा रही थी, तस्वीर और सेल्फीज के सेशन, एक जानिब तो वो भांडा फूटा है और लंदन में इस वक्त तैयारियां इस्तकबाल की मुकम्मल कर ली गई हैं, तो वहीं दूसरी जानिब इस वक्त इमरान खान के खिलाफ एक जानिब तो अदलिया ने माइनस इमरान का हिस्सा बनने से इनकार किया है, तो वहीं दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन अभी भी इमरान खान के पीछे हाथ धोकर पड़ा है और आए रोज कोई ना कोई अपडेट आ रही है और इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुतहर्रिक होता जा रहा है। और इस सब के अंदर सबसे ज्यादा परेशान कुन बात जो है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स के लिए भी और उनकी गवर्नमेंट के लिए भी, वो बिलाशुबा पंजाब के अंदर गवर्नमेंट है और पंजाब में हुकूमत की तब्दीली के हवाले से जो बातें चल रही हैं, लंदन एक मरतबा फिर से मरकज और महवर बनने जा रहा है। लेकिन कुछ रोमर्स हैं और वो रोमर्स हैं चौधरी परवेज इलाही के साथ उनके साहबजादे मोनिस इलाही के लिए भी, और वहां पर नवाज शरीफ से लंदन में मुलाकात के भी और ताकतवर शख्सियात के लंदन में जाने के भी, और इस सब के तनाजुर में जो गवर्नमेंट का चैलेंज है या फिर एक मरतबा फिर पाकिस्तान के 12 करोड़ की आबादी के सूबे में जो रजीम चेंज ऑपरेशन है उसकी जो बाज़गश्त चल रही है, इन सारी चीजों को एक एक करके एनालाइज कर लेते हैं, क्योंकि लॉन्ग मार्च की तैयारियों को भी खान साहब इस वक्त हतमी शक्ल दे चुके हैं। लेकिन यहाँ एक दिलचस्प बात है कि आग लगे बस्ती में और ये जो सरकार है वो है अपनी मस्ती में। एक जानिब मईशत को संभाला देने और मईशत को सहारा देने की बातें ये कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब प्रियोरिटीज बड़ी वाज़ेह हैं, प्रियोरिटीज बड़ी क्लियर हैं। और मुबारक हो पाकिस्तानी कौम को कि वजीर आजम शहबाज शरीफ की जो काबीना है उसमें तोसी हो गई है और एक और शख्स का इजाफा हुआ है। आप सबकी खिदमत के लिए कौमी खजाने पर एक और शख्स बोझ बनेगा और साबिक गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान तारिक बाजवा को मुआवने खुसूसी खजाना मुकर्रर कर दिया गया है और काबीना के अरकान की तादाद जो है वो बढ़कर 75 हो गई और गालिबन अब ये सेंचुरी की जानिब जा रहे हैं। सबको बना दें, आपका क्या जाता है। बहुत से आपके पास वफाकी वजीर ऐसे हैं जिनके पास कलमदान नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ झंडे लगा रहे हैं और दफ्तर उनके पास है कोई नहीं और सिर्फ कौमी खजाने पर बोझ बने हुए हैं। एक शायद ये शौक इनके पूरे हो रहे हैं, दूसरा ये कि NRO 2 की जो तकमील है वो बड़ी तेजी से इस वक्त जारी और सारी है और मरियम जो है उनके हवाले से भी जिस तरह से आप देखें कि ड्रामाई अंदाज में जो कुछ हुआ पूरी पाकिस्तानी कौम देख रही है, देखा कि इसाक डार की वापसी का होना और सारा पहिया वापस घूमना और जितना एहतसाब का अमल था वो सारा रिवर्स हो जाना, फिर मरियम नवाज शरीफ के सारे केसेस खत्म होना और अप्रेंटली उन्होंने फिर ये दावा किया कि वो सुरखरू हो गई हैं और उन्हें अगर प्लेट में रखकर भी पासपोर्ट दिया जाता तो वो ना लेती, लेकिन पासपोर्ट मिलते ही सबसे पहली फ्लाइट, मुझे लगता है इंतज़ार नहीं किया उन्होंने शुरू में। हमारे पास इत्तलाआत भी थी, वैसे मैंने कल रात आपको बता दिया था कि 24 घंटे के अंदर इनका निकलने का इरादा है, क्योंकि इस वक्त जो हमारे पास खबर पहुंची थी कि टिकटें देखी जा रही हैं और फिर इंतज़ार नहीं किया गया और निकल गई। शायद कोई बेतबारी थी या कोई इन्हें खतरा था, लेकिन पब्लिक पल्स अभी आपको क्लिप में दिखाएंगे। हाँ, मैं ये मानता हूं कि जिस तरह की बदतमीजी मरियम औरंगजेब के साथ हुई उस तरह की दोबारा नहीं होनी चाहिए और वो काबिल मुजम्मत भी है, लेकिन इसके साथ साथ अवाम को प्रोटेस्ट का राइट है, अवाम को अपने ख्यालात के इजहार का राइट भी है, अवाम को अपनी नापसंदीदगी का इजहार का हक भी है, जो बिलाशुबा तहजीब के दामन में रह के होना चाहिए। सवाल पूछना हर पाकिस्तानी का हक है और अभी लंदन से जो इत्तलाआत मिल रही हैं कि वहां पर मरियम नवाज शरीफ को उनके शयान शान इस्तकबाल जो है वो पाकिस्तानी कौम करने के लिए मुकम्मल तौर पर मुतहर्रिक हो चुकी है, तैयारियां जो हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं और अब सूरत हाल ये है कि जब आने वाले दिनों में विजुअल्स आएंगे तो आपको समझ लगेगी
یہ ایک ویڈیو کلپ ہے جو آپ پہلے ملاحظہ فرمائیں، پھر میں آپ کو الیکشن کمیشن والی اور جو مونس صلاحی والی خبر ہے وہ بھی آپ کو دیتا ہوں۔ پہلے یہ ویڈیو ملاحظہ کریں۔ میم مریم، ایک بات پوچھنی تھی ایسے آپ سے کہ 30 سالوں سے آپ کی گورنمنٹ ہے، ابھی تک کوئی ایسا ہاسپٹل نہیں بنا پاکستان میں جس پہ آپ کی سرجری ہو سکے؟ نہیں، 30 سال ہو گئے ہیں، اب پہلے پکچر بنوا رہی تھی، ابھی چلی گئی ہیں۔ ابھی ایک چھوٹا سا سوال پوچھا ہے، 30 سال سے یہ ہم پہ گورنمنٹ کر رہے ہیں اور ابھی جو ہے سرجری اپنی جو ہے وہ لندن سے کروانے جا رہی ہے۔ جی کیا نہیں، وہ ان سے ایک سوال پوچھا ہے، اس کے بعد جو ہے چلی گئی ہیں، بھاگ گئی ہیں، پہلے جو ہے وہ بات کر رہی تھی۔ تو ناظرین کرام، یہ ان کے ساتھ ہوا ہے اور یہ ایک ٹریلر ہے، اور بلا شبہ یہ ایک سوال ہے اور اس سوال کا جواب انہیں دینا چاہیے تھا۔ اب اس سب کے اندر الیکشن کمیشن نے چونکہ اب عمران خان کو نااہل کرنا ہے توشہ خانہ کیس میں، اور یہ چیز اب بڑی کنفرم ہو چکی ہے، تو عمران خان کے اکاؤنٹس کی جو تفصیلات ہیں وہ اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان مانگ چکا ہے اسٹیٹ بینک سے، اور یہ بنیادی طور پر توشہ خانہ سے لیے گئے تحائف کے مالی گوشواروں میں ظاہر نہ کیے جانے کا ایک کیس ہے کہ جو آپ کو تحائف ملے وہ آپ نے لے لیے توشہ خانہ سے، وہ تو ایشو نہیں مان رہا۔ اگر وہاں سے بچت ہو رہی ہے اور وہاں سے کچھ نہ ہوا تو پھر اسٹیٹ بینک آف پاکستان عمران خان کے اکاؤنٹس کی تفصیلات وہاں سے منگوائی گئی ہیں کہ اگر آپ نے جو اپنے گوشوارے جمع کرواتے ہیں، ٹیکس گوشوارے جو آپ ڈکلیئر کرتے ہیں، آپ نے ایک چیز لی ہے، آپ نے وہ چیز بیچی، آپ کے پاس زیادہ پیسے آ گئے، تو آپ نے وہ ڈکلیئر کیوں نہیں کیے؟ تو کچھ ٹیکنیکل ناک آؤٹس کے لیے اس وقت بالکل سر توڑ کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اگر کسی کو لگ رہا ہے کہ عمران خان کے ٹیکنیکل ناک آؤٹ پر کام روک دیا گیا ہے تو یہ خام خیالی ہے، اور اس کا ادراک ہماری اطلاعات کے مطابق خان صاحب کو بھی بخوبی ہے، اور اس لیے تیاریاں بھی تیز کر دی گئی ہیں، اور باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن نے اسٹیٹ بینک کو خط لکھ دیا ہے عمران خان کے تمام اکاؤنٹس کی تفصیلات کے لیے، اور الیکشن کمیشن کو یہ سب فراہم کرنے کو کہا گیا ہے۔ تفصیلات ملنے کے بعد پھر تمام چیزوں کا جائزہ لیا جائے گا، اور اسٹیٹ بینک سے بینک اکاؤنٹس کا جائزہ لینے کے بعد توشہ خانہ ریفرنس پر اپنا محفوظ فیصلہ جو ہے وہ سنایا جائے گا۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ چیزیں کس طرف کو جا سکتی ہیں۔ 19 ستمبر کو یہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا تھا، یعنی ایک تلوار جو ہے وہ خان صاحب پر لٹک رہی ہے، اور آڈیو کیس لیکس پر بھی ایف آئی اے کی تحقیقاتی سب کمیٹی تشکیل دی گئی ہے، اور ایف آئی اے کی تحقیقات اور اس کے اندر بڑا اعلیٰ اختیاراتی کمیشن ہے، اس کا بھی اب دیکھنا ہے کہ قرعہ کس کے نام نکلتا ہے، کس پر اس کا الزام لگتا ہے، کس پر یہ پورے کا پورا معاملے کا ملبہ گرتا ہے۔ اور رانا ثناء اللہ کو جیسے ہی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں اس کا سربراہ بنایا گیا، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سائبر سیکیورٹی کا رانا ثناء اللہ سے کیا تعلق ہے، انہیں اس چیز کا کیا پتا ہے؟ دوسرا، پولیٹیکل وینڈیٹا جو ہے وہ بھی سامنے آئے گا۔ اب یہاں پر ایک اور خبر ہے، وہ رہ نہ جائے، وہ چودھری پرویز الہی کے حوالے سے ہے جو اس وقت لندن میں ہے۔ تو چودھری مونس الہی کی لوکیشن کے حوالے سے بھی سوالات تھے، اور مونس الہی پرویز الہی کے ساتھ لندن جا چکے ہیں، یہ بھی ایک خبر آئی تھی، اس پر بھی بہت کنسرن تھا۔ تو لندن کے اندر پرویز الہی کی نواز شریف یا آل شریف میں سے کسی سے ملاقات جو ہے اس کی مونس الہی نے باضابطہ اور باقاعدہ طور پر تردید کر دی ہے۔ دوسرا، ان کی ملاقات ہوئی ہے عمران خان کے ساتھ، یعنی جس میں اسد عمر، مونس الہی اور دیگر افراد شامل تھے، اور اس کے اندر نہ صرف آگے کی اسٹریٹجی بلکہ جو لانگ مارچ ہے اسے کس طرح سے حتمی طور پر کامیاب بنانا ہے اور کس طرح سے تمام تر چیزیں کرنی ہے، اس پر مکمل طور پر کام جو ہے، جو اسٹریٹجی ہے وہ ڈسکس ہوئی ہے مونس الہی کی خان صاحب کے ساتھ۔ تو وہ ایک رومر جو تھا کہ لندن میں آل شریف سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور یہاں تک سوشل میڈیا پر چل رہا تھا کہ وہ اسپاٹ کر لیے گئے ہیں وہاں پر، اور مونس الہی بھی وہاں پر موجود ہیں۔ تو یہ جو رومر تھا یہ ابھی نہیں پھیلانا چاہیے، بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں، میں اسے رول آؤٹ نہیں کر رہا، یہ میدان سیاست ہے۔ مونس سے جب سوال ہوا کہ کہیں آپ کے جو بڑے ہیں وہ کہیں چودھری شجاعت کی طرح ادھر ادھر تو نہیں ہونے والے، تو انہوں نے اس کا جواب عمران خان کے سٹائل میں دیا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ۔ تو ناظرین کرام، ابھی تک کے حالات تو ایسے ہی ہیں، لیکن سیاست ہے، کچھ بھی اچانک ہو سکتا ہے۔ ابھی تو وہ ساتھ ڈٹے ہیں اور ڈٹے بھی رہیں،
تو بھی پنجاب گورنمنٹ کو خطرات ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ چیزیں آگے جا کر کیسے انفولڈ ہوتی ہیں. تو ناظرین اکرام آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.